أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے۔ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ میری طرف سے آپ سب احباب کو ایڈوانس عید مبارک ہو۔ پاک اسلام آفیشیل کی جانب سے جتنے بھی ناظرین جتنے بھی ویورز ہیں سب کو عید مبارک ہو۔ عید الفطر جمعہ کو ہوگی یا ہفتہ کو ہوگی۔ رویت حلال کمیٹی کا اس کے بارے میں کیا اعلان ہے، رویت حلال کمیٹی کا کیا کہنا ہے، اس کی مکمل تفصیلات میں جانے سے پہلے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرے اس چینل کو کریں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سے نئی ویڈیو آپ تک بآسانی اور بر وقت پہنچ سکے۔ عید کے حوالے سے بات کرنے جا رہا ہوں، عید الفطر 2023 کے حوالے سے بات کرنے جا رہا ہوں۔ بہت سارے میرے ویورز جاننا چاہتے ہیں کہ عید الفطر جمعہ کو ہوگی یا ہفتے کو ہوگی۔ انشاءاللہ عز و جل عید الفطر 2023 ہفتے کو ہوگی، جمعۃ المبارک کو عید الفطر نہیں ہوگی۔ ہفتے کو عید الفطر ہوگی، اور انشاءاللہ عز و جل اس سال 30 روزے ہوں گے، 30 روزے انشاءاللہ ہوں گے۔ کیونکہ اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ پچھلی مرتبہ بھی 29 کا چاند تھا اور اس سے پچھلی مرتبہ بھی 29 کا چاند تھا، تو انشاءاللہ یہ جو چاند ہے یہ 30 کا چاند ہوگا اور 30 روزے ہوں گے اور ہفتے والے دن عید الفطر 2023 ہوگی۔ تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اپنا اپنی فیملی کا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ